ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. دوستو اور بزرگو عزیزو، اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ ہم لوگ دین کی نسبت پر، رمضان کی نسبت پر، قرآن کی نسبت پر جمع ہوئے ہیں، اور یہ حسن ظن کی بنا پر آپ کا اجتماع، ورنہ تو دوسری اپنے یہاں بھی رہ سکتے ہیں، دوسری جگہ بھی جا سکتے ہیں، اس کے باوجود یہاں تشریف لائے میرے لیے بھی سعادت کی بات ہے، اور آپ حضرات کے حسن ظن سے اپنے لیے امید مغفرت بھی ہے، اور بہت بڑی نعمت کا اس سے مجھے سے سراغ لگتا ہے، اور نعمت کا احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے مجھ کو آپ حضرات کی برکت سے دینی اور دنیوی عافیت سے نواز دے. مولانا نے حضرت معاذ شاہ رسول اللہ صاحب کا نہایت جامع مضمون سنایا، آپ کا بیان عموماً ایسے ہی ہوتا ہے. جس مضمون کو بیان کرتے تھے، مال ہو مال پورا پورا بیان کرتے تھے، زیادہ مجلسی انداز نہیں تھا، بیان خطیبانہ تھا. باقاعدہ 8 بجے سے 9 بجے تک بیٹھتے ہی تھے، تخت پر بیٹھ کر کے بیان فرماتے تھے. ظاہر ہے کہ آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ جب مضمون ہوگا تو وہ مضمون ہی کی شکل ہو جاتی تھی. اس بنا پر یہ مضمون بھی چاہے کئی دن کا مجموعہ ہو، یہ نہیں کہہ سکتا، لیکن ہے اسی انداز کا مضمون. بہرحال بہت مفید معلوم ہوا، یوں تو میں نے پڑھا تھا، شاید لکھا بھی ہو، لیکن مولانا نے سنایا تو اسے بہت اثر بھی ہوا، اور واقعی کام کا مضمون جمع ہو گیا ہے. اسی طریقے سے ایک مضمون الحمدللہ یہ بھی جمع ہو گیا ہے، اخلاق حسنہ، عرب عالم کی کتاب ہے اخلاق فاضلہ. آپ نے بھی شروع کیا تھا، میں نے شروع کیا تھا، اس کا ترجمہ ہو گیا مولانا عبدالرشید صاحب نے، پھر مولانا عبدالقدوس صاحب نے، سب نے مل کے اتفاق سے اس عرب عالم کو بھی معلوم ہو گیا کہ ہماری کتاب کا ترجمہ ہوا اردو میں. وہ مولانا عبدالقدوس صاحب مظفر نگری کے دوست نکلے، انہوں نے بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا ہے، بہت خوشی، اس ترجمے کو مانگا انہوں نے، یہ ترجمہ لے آئیے، بھیجا گیا ہے. تو انہوں نے ایک اردو داں عالم کو اپنے ہاں رکھا، وظیفے سے رکھا ہوگا، جیسے بھی دوستی رہی ہو، اور باقاعدہ اس ترجمے کو دکھلایا، مقابلہ کیا، اس میں جو کمی جاتی تھی اس کو بھی درست کیا. تو مہینے سے وہ سلسلہ چل رہا ہے، آخر میں پرسوں نرسوں یا دو چار دن پہلے انہوں نے کہلوایا، ماں عبدالقدوس صاحب جو ساؤتھ افریقہ میں ہیں، کہ پھر مقابلہ کیجیے. اب وہ کہتے تھے کہ تم تو مقابلہ کریں بھائی، لیکن ان کا احتیاط معلوم ہوا کہ اردو کے لکھنے سہنے میں بھی جو باتیں ہوئی ہیں، مگر اللہ کا شکر ہے کہ وہ کتاب مکمل ہو گئی. اب آخری مرتبہ دیکھ رہے ہیں، دعا کہ یہ چھپ بھی جائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے اس کو پڑھنے کی بھی. اور واقعی اخلاق پر ایسی کتاب ہے کہ شاید ایسی کتاب لکھی نہیں گئی ہوگی، اس کتاب کا نام ہی یہی ہے،
اخلاق حسنہ کے اصول و ضوابط، اخلاق فاضلہ کا ترجمہ یہ ہے، اخلاق کے مطلب اصول و ضوابط لکھے انہوں نے، اس وجہ سے اس کی زیادہ آمد ہے، وہ فلسفہ اخلاق لکھا انہوں نے، تو اس اعتبار سے ایک نئی چیز بھی ہے. مجھے بھی خوشی ہوئی کہ عام طور سے عرب کی کتابیں آتی رہتی ہیں، میں نے دیکھا مجھ کو پسند آ گئی، تو خوش اس پر ہے کہ تم کو پسند آ گئی، یہی بڑی بات ہے. میں نے شروع بھی کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ پائے تک میرے پہنچ گئے، دعا کہ یہ چھپ بھی جائے اور اس سے ہم لوگوں کو نفع بھی ہو. صحیح بات یہی ہے، اس کو پڑھنے سے لکھنے سے ہمارے اخلاقیات پر اثر پڑے. رمضان آیا گیا اور تہوار آئے آئے اور گئے، میری وجہ سے یہ کوئی بہت بڑی کامیابی کی بات نہیں ہے. کامیابی کی بات یہ ہے کہ رمضان شریف آیا ہے یا اور بقرعید ہو گئے، یہ سب اسی میں داخل ہیں، اس سے ہم کو عبرت حاصل ہو، نصیحت حاصل ہو، ہمارے قلب کی کچھ اصلاح ہو، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو، اللہ کی رضا و خوشنودی حاصل ہو، یہ ہم کو آپ کو ہمیشہ پیش نظر رہنا چاہیے. رمضان تو ایک مشق کے لیے ہے، رمضان کے بعد بھی ہم لوگ خالی نہیں ہیں، ہر وقت پیش نظر ہے. بیماری ہے مجھ کو، حالانکہ کبھی بیماری مجھے نہیں ہوئی تھی، بلڈ پریشر لو ہونے کی ہفتوں سے ہے، اب ہوں، لوگ دیکھتے ہیں مانتے ہیں، کوئی پریشانی زیادہ نہیں مجھ کو ہے، تو ذوق معلوم ہوتا ہے ضرور. اس وجہ سے بولنے میں ہمت میں کرتے کرتے میں کہا کہ پہلے دن ہے، چلو کچھ نہ کچھ کہنے، تو الحمدللہ اس کے لیے بیٹھ گیا، مختصر بات ہوگی، اللہ تعالیٰ اس مختصر کو بھی مفید بنا دے. بہرحال یہ کتاب اس کا ایک فصل ہے، فصل 40 تیسری پر مجھے بہت پسند آئی، تو میں نے کہا اس کو الگ سے شائع کرا لیا جائے. چنانچہ مولانا شیر محمد صاحب لے گئے، وہ چھپوا کو اس کو بھیج بھی دیا، اس کو پڑھ لیجیے گا، لے لیجیے گا. بہرحال اس قسم کی طبیعت ہے کہ لوگوں کو جہاں تک ہو سکے تقریری اعتبار سے یا تحریری اعتبار سے نفع پہنچتا رہا دینی اور دنیوی، یہ بہت ضروری ہے. ان سب چیزوں کا بیان مجھے بہت ضروری ہے. میں تو بہت جگہ جاتا ہوں، بہت سے علماء کو بھی ان چیزوں کا خیال نہیں ہے. جیسے چل رہا ہے، جیسے شادی چل رہی ہے، جیسے رشتہ چل رہا ہے، جیسے تہوار چل رہا ہے، خیال بھی نہیں ہوتا کہ بدعت ہو رہی ہے یا سنت کے خلاف چل رہی ہے. سب کا مزاج بھی نہیں ہے، بلکہ نئے لوگوں کو تو سمجھانی ضرور پڑتی ہے بھائی کہ یہ چیز ایسی ہے، اسے مت، اسے گریز کرو. اس بنا پر اس زمانے میں میں سمجھتا ہوں کہ بدعات سے آگاہ کرنا بہت ضروری ہے. اور دیوبندیت کے جو ایک ہے، ایک عقیدہ ہے دیوبندیت، ایک راستہ ہے، اس کو بھی واضح کرنے کی برابر ضرورت ہے. ورنہ تو جیسے شادی بیاہ ہندو مسلم کے سب برابر معلوم ہوتی ہے بغیر ماں محمد احمد صاحب کے، اسی طریقے سے دیوبندیت اور دوسرے لوگوں کے جلسے بھی برابر ہی قریب قریب ہو گئے ہیں، بات نہیں ہے، ہم لوگ طرف سے ایسی ہو گئے ہیں. اس بنا پہ اس کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو صحیح طور سے دین کی اشاعت کی اور ترویج کی توفیق دے. یہ رمضان شریف آیا ہے، ظاہر اس کا حق ہے، تلاوت ہے، ذکر ہے، دعا ہے، سوال جنت ہے، دوزخ سے استعاذہ ہے، یہ سب چیزیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دل میں یہ دائیہ جذبہ بھی ہونا چاہیے، یہ چیزیں کو دوسروں تک بھی پہنچانا چاہیے. ہم اس سے فارغ نہیں ہیں، ہم سے سوال بھی ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا لکھا ہے بزرگوں نے، لکل شئی زکات وللعلم واس، ہر چیز کے لیے زکات ہے، اور علم کی زکات کیا واس ہے، یہ مطلب لوگوں کو نصیحت کرنا، بتلانا، اس کا بھی دائیہ اور جذبہ علماء کے اندر ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. اب رمضان شریف ہے، صرف تراویح پڑھ لینا یہ کافی نہیں ہے، ہمارا نے بیان کیا، حضرت نے بیان کیا، بلکہ واقعی اپنے اخلاق کی اصلاح کی فکر ہونی چاہیے.
इसी को तकवा कहते हैं। दोनों जाने हैं। मैंने उस तरके से बैठ गया, सुएल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन अक्सर मायूस हुए जन्नत। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल किए गए कि किस चीज से लोग जन्नत में ज्यादा जाएंगे। फरमाया तकवल्ला व हुस्नुल खुल्क, अल्लाह का तकवा और हुस्नुल खुल्क दोनों है। अल्लाह में भी कईम ने कहा है कि तकवल्ला से हुकूकुल्लाह अदा होंगे और हुस्नुल खुल्क से हुकूकुल इबाद अदा होंगे। जब दोनों हुकूक को अदा आदमी जब करता है तो वह सालेह होता है और वही जन्नत में जाने के लायक होता है। क्योंकि हुजूर से ये फरमाया गया सोएल है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन अक्सर मायूस के जन्नत। मालूम हुआ कि जन्नत में दाखिल के तकवे का भी दखल है, हुस्नुल खुल्क का भी दखल है। सिर्फ तकवा काफी नहीं है बल्कि उसके साथ साथ अखलाक की दुरुस्तगी भी जरूरी है, ताकि अखलाक की दुरुस्तगी से अल्लाह का कुर्ब जैसे तकवे से हो उसी से होगा। और यह हदीस बहुत मैंने नकल किया है आप हज़रात के सामने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अला इन लिल्लाह फी अर्ज़ी अवानी, अला इन लिल्लाह फी अर्ज़ी अवानी वहियल कुलूब व अहब्बुल कुलूब या अहब्बुल अवानी अस्वाहा व अस्लबुहा व अरक्कुहा। फरमाते हैं अस्लबुहा क्या मतलब, उसके अंदर पुख्तगी होनी चाहिए अकाद में। अस्वाहा मतलब जुनूब के से पाक, अस्वाहा पाक होना चाहिए। वह अरक वाली तीनों चीजों से आदमी होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जमीन में अल्लाह कुछ बर्तन है, वो बर्तन क्या है, कुलूब है। और बेहतरीन कुलूब वो है जिसके अंदर सफाई हो। इतना भी काफी नहीं बल्कि दीन पर मजबूती भी हो, है सफाई है। कोई बात आई आपने उसकी तरफ तवज्जो कर दिया। आज कितना हो रहा है शकी, कोई चल रहा है कोई मन, क्या क्या जमातें चल रही हैं। जो लोग बुजुर्गों के यहाँ रहे हैं, जमातों में गए हैं, कुरान हदीस पढ़े हुए हैं, मामूली चीजों की वजह से भाग जाते हैं। इसकी भी बाकी की इसकी भी तालीम की जरूरत है कि हमारे बच्चे जवान भी इसको समझें दीन को। मैंने खुद सुना खुद मौलाना अली मियां से, इस जमाने में जवानों का दीन पर कायम रखना ये बहुत बड़ी खिदमत है जवानों को, क्योंकि इनकी तबीयत में नरमी तलवन होता है, इसमें बदलते रहते हैं। इस बिनाबा में दोस्तों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहब्बुल अवानी अस्वाहा, अरे मेरे जुनूब साफ सुथरे हों, किसे गुनाहों से पाक सुख हो, अस्लबुहा अपने मसलक में दुरुस्तगी हो, सख्ती हो, पुख्तगी हो, और तीसरी चीज इसीलिए मैंने सुनाया है वह अरक्कुहा लिल्इख्वान, इन सब के साथ साथ अपने भाइयों पर रिक्कत होनी चाहिए। उन पर कोई मुसीबत आई आपको दुआ करना चाहिए, अल्लाह ताला से दुआ, उन पर रहम की दुआ करना चाहिए। आज कितना वाकयात हो रहे हैं वहाँ, कितने वाकयात अखबार में पढ़ते हैं, हमको ख्याल भी नहीं होता कितने आदमी को वफात हो रही है, कितनी परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं। ये चीजें भी हमारे अंदर आनी चाहिए, नमाज रोजे के साथ, तिलावत और जिक्र के साथ, ये चीजें भी दिल में दाइया और जज्बा। फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर मस्जिद के मुसलमान को कोई तकलीफ पहुंचे तो मगरिब के मुसलमान को दर्दमंद होना चाहिए, कभी दुआ ही कर दो, थोड़ा सा मन इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ दो। आम तौर से रोजाना आता है, इंफरादी तौर से भी मुसीबतें आ रही हैं बहुत। अभी एक साहब हमारे यहाँ हर साल आते थे नमाज में, अहमदाबाद में आपके मस्जिद में इमाम थे, वो थे मदरीस, उनका अभी आया मालूम नहीं, उनका अभी फोन आया कि उनकी टांग यहाँ से टूट गई। अभी हर साल रमजान जाते थे ऊपर, आपके तो हर जानते ही होंगे। और भी तरह तरह की चीजें, ये तो इनफरादी भी है और इज्तिमाही भी तो आई ही, क्या हालात है। 200 उलमा निकाले गए हैं लंका से, मामला कुछ है निकाले गए हैं कुछ है। इस बिना पर इन चीजों की दुआ भी करना चाहिए, अल्लाह ताला इंफरादी भी आफियत अल्लाह ताला फरमाए,
اور اجتماعی بے سارے عالم میں سکون تو اخلاقی سے مل سکتا ہے، سکون اخلاقی سے مل سکتا ہے. آج بد اخلاقی ہے تو کوئی چین سے نہیں مل سکتا، کوئی مذہب، کوئی جماعت ایسی نہیں ہے یا کوئی ملک جہاں سکون ہو، جہاں اتنے آدمی مارے جا رہے ہوں، کاٹے جا رہے ہوں، چاہے کسی طبقے کا سکون رہے گا وہاں؟ ایک آدمی کوئی بھی یہاں قتل ہو جائے، کسی کا آپ کو سکون رہے گا؟ مسلمان کو ہونا ضروری نہیں ہے، کسی بھی کا بھی ہو. اس بنا پر زمانے میں دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب لوگوں کے اخلاق درست فرمائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاق، میں مبعوث کیا گیا اس لیے تاکہ مکارم اخلاق کی تکمیل کروں. اس بنا پر ان کلیات کو ہم سب کو مستحضر رکھنا ہے، اور رمضان شریف میں تلاوت کے ساتھ، ذکر کے ساتھ، دعا کے ساتھ، یہ دائیاں ہو جلبہ بھی ہے کہ امت کو ہم سے نفع پہنچے، اخلاقی نفع پہنچے، تعلیمی نفع پہنچے. سید رشید رضا آئے ہیں 1914 میں غالباً، انہوں نے دیوبند میں بھی، دارالعلوم دیوبند میں بھی تقریر کیا ہے اور ندوہ میں بھی تقریر کیا ہے. دیوبند سے تو بہت خوش ہوئے، اندر انور شاہ نے اسی تقریر کیا کہ میں شیخ کے مسلک سے میں مطمئن ہوں، اور یہ بھی کہا کہ میں اگر دیوبند نہ آیا ہوتا تو غمگین جاتا ہے. یہ سب باتیں ہیں، لیکن علی گڑھ میں جو کہا انہوں نے عجیب بات کہا. طلبہ کو خطاب کیا کہ دیکھو تم آئے ہوئے تھی جگہ پر، لیکن صرف مقصد مرک پیٹ نہ ہونا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے تم کو. بہت کہا لکھا دیکھا، بہت پڑھنے لائق ہے، مجھے میں نقل کر دیا. میں نے میرے پاس کتاب تھی، میں نے کہا کہ صرف پیٹ کی نہیں، صرف اپنی مسئلہ پیش رکھو، بلکہ آگے بڑھ کر کے لوگوں کو نفع پہنچانے خواہش کرو گے تو تمہارا کچھ کام ہے، ورنہ کچھ بھی نہیں. جیسے جانور ہیں، جیسے بڑھئی ہیں اور لوہار، ویسی تمہاری حیثیت ہوگی. انہوں نے یہاں تک کر یہ کہا ہے کہ سید احمد خان نے اس مدرسے کام کرنے سے جتنی خواہش کی تھی، جو مقصد تھا وہ پورا اللہ نے کر دیا ہے. اگر اس سے زیادہ طلب کیے ہوتے تو زیادہ بھی اللہ دے دیتا، اللہ کی کمی نہیں تھی، انہوں نے ارادہ ہی نہیں کیا آگے کا، سمجھ جائیے. اس بنا پر ہم کو آپ کو جو انگریزی اسکول کے متعلق ایسا بڑا عالمی کر رہا ہے، تو کیا دارالعلوم کے لڑکوں کی یہ بات نہیں ہے، مدرسے کے لیے نہیں ہے؟ دوست اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو کام کا بنائے، اور جو ہم کام کر رہے ہیں یہی ہے سب کام، اسی کے اندر ہم کو کامیابی حاصل کرنی ہے. ابھی جامع العلوم میں گیا تھا، وہاں اس کو سرپرست بنا دیا، وہاں تھانے کی مدرسے کا رابع ساور نے، میں نے وہاں بھی کہا کہ ان مدرسوں کو درست کرو اور جلسوں کو درست کرو، جلسوں کو صحیح طریقے سے ادا کرو، صرف رسمی طور سے جھنڈی اور بنڈی سے نہیں کام چلے گا، مدرسوں کو درست کرو. سمجھو کہ یہ تربیت کی جگہ ہے، صرف یہ نہیں کہ تعلیم کی نہیں. بقول مولانا بڑا گھر صاحب کے ہے کہ دارالعلوم خالی دارالعلوم نہیں، دارالاعمال بھی ہے وہ، اس کو مستحضر کرو. میں نے بہت بیان کیا، بہت بڑا. اور دوسری جلسے جو ہوتے ہیں جگہ جگہ، اس سے بھی کام ہو سکتا ہے، لیکن اس کو بھی حسن نیت کے ساتھ کرو، قاعدے کی باتیں بیان کرو، نفع والی چیزیں لوگوں کو پہنچاؤ، انشاءاللہ اس سے بھی نفع ہوگا. اس بنا پر نفع کی یہی صورتیں ہیں، اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. اور بقیہ باتیں انشاءاللہ کل بیان کی جائیں گی، اور یہ شروع سے سناؤں میں، یہ تمہیدی تقریر ہے. دعا کیجیے پورے رمضان میں اسی پر ہم لوگ جمے رہیں اور اسی مطابق چلیں، اور یہی لائن پکڑ لیں. اصلاحی و تبلیغی و دعوتی، اصلاحی پہلے میں کہہ رہا ہوں، اصلاحی اپنی اصلاح پیش نظر رکھو، اصلح نظر پہلے خود ہے. اللہم اصلح لسانی کلہ، اللہ ہمارے ہر شان کی اصلاح فرما لیے. حضرت مولانا محمد علیہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے متعلق ماں مجیب اللہ ندوی کہتے تھے کہ اٹھتے بیٹھتے یہی دعا کہتے تھے، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کلہ. پہلے اتنا بڑا مبلغ سارے عالم کا، یہ اپنی اصلاح سے وہ غافل نہیں ہوئے تھے. آج جو خرابیاں آ رہی ہیں اپنی اصلاح سے غفلت کی بنا پا رہی ہیں، اپنی اصلاح سے غفلت. ہمارے حضرت وغیرہ رہے ہیں، ہم لوگ مسلم امت وہ بھی تھی، معمولی لوگ تھوڑے ہی تھے.
حضرت مولانا علی نے کہا کہ جو مولانا الیاس صاحب کی جو سوچ تھی اور جو وہی مولانا شاہ وسیع اللہ تھے کے اندر جہت بدلی ہوئی تھی نوعیت لیکن دائیت جذبہ وہی تھا جو ایک تھا. اسی بنا پر حضرت وغیرہ کے ہمارے پڑھنے میں کوئی بہت زیادہ ہوتا تھا تیز بھی ہوتا تھا, کہتے ہیں اصلاح کرو اصلاح. ہم لوگ آ رہے تھے وہاں سے بھروس سے, اس میں مولانا عبداللہ صاحب کا پودری بھی تھے, مولانا ابراہ صاحب دھلیا والے بھی تھے, میں تھا ایک اور عالم تھے. چل اٹھتے ہوئے تھے جب وہاں پہنچا میں تو مولانا ابراہ صاحب دھلیا تو یہی رہی تھے ہم سے بہتر علی بھی تھی ان سے. انہوں نے کہا مولانا کوئی بات حضرت کی سنائیے, مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب کی کوئی بات سنائیے. مغرب کا وقت تھا, چند منٹ تھی, میں نے کہا اب کیا بات سناؤں. میں نے سنایا جو سب لوگ آشر کرنے گئے. میں نے کہا ہمارے حضرت ماں شاہ رسول اللہ صاحب بہت فرماتے تھے لیکن جو میں کہہ رہا ہوں کرتے جاؤ, اس پر عمل کرتے جاؤ, ورنہ جب باہر نکلو گے اور نفس کا مقابلہ ہوگا تو سب علم تمہارا دھرا رہ جائے گا, کچھ نہیں ہوگا. یعنی جو نفس کی اصلاح کو میں کہتا ہوں کرتے, یہ ہے کتنی عمدہ بات. تو یہ دھن تھی, یہ دھن تھی کہ لوگ جو آویں اصلاح پذیر ہو جائے, اصلاح کو بول کر لیں. کہا ایک آدمی کی اصلاح ہوگی دو کیوں ہوگی, جماعت بن جائے گی کہ نہیں. جو بھی کسی بزرگ کے گیا مدرسے میں گیا اس کو اپنی اصلاح کی فکر ہے تو اللہ ضرور اس کی اصلاح کرے گا. طالب کو اللہ رائے گا نہیں کرتا. اس بنا پر بہت خوش ہوئے مولانا وغیرہ بھی. میں نے کہا حضرت فرماتے تھے کہ جو میں کہہ رہا ہوں کرتے جاؤ یہ اصلاح, ورنہ جب باہر نکلو گے اور نفس کا جب مقابلہ ہوگا تو سب علم تمہارا دھڑا رہ جائے گا. ہم لوگ زبان ہے سب علم تمہارا دھڑا, کوئی کام نہیں آئے گا. کام کیا ہوگا؟ وہی اصلاح, نہ جو کیا وہی کام آئے گا. معلوم ہوا کہ علم کا مقصد بھی اصلاح نفس. اصلح لسانی کلہ. حضور فرما رہے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث, اصلح لسانی کلہ. یہ اللہ ہمارے لسان کی اصلاح فرما دیجیے. یہ تو اصل تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا ہے. جو سید المسلمین تھے, سید المبلغین و داعین تھے, سید المرسلین, ان کی دعا ہے. تمہاری یا صاحب دعا کرنا کوئی تعجب بازی کرنا ہی چاہیے تھا. جب نبی کر رہا ہے تو ولی لوگوں کی کیا حیثیت کی نہ کریں اور اپنی اصلاح سے غافل ہو جائیں. جب نبی غافل نہیں اپنی اصلاح سے تو کسی ولی کو اختیار ہے کہ اپنی اصلاح سے غافل ہو جائے؟ پھر ولی کیا ہوگا؟ بہت دور کا ہوگا. ولی نظیر بولو اس پر جس کو اصلاح کی فکر نہیں. اندر در اندر در می خراش و می تراش تا دم آخر دم فارغ مباش. اس راستے میں لگے رہو. یہ نہیں کہ 50 رمضان گزار لیے تو اب اصلاح کی ضرورت نہیں ہے. ارے اب بھی ضرورت ہے. 50 قرآن ختم کر لیا تو اصلاح کی ضرورت نہیں, اب بھی ضرورت ہے. نفس شیطان تم سے غافل نہیں ہے. تم اپنے سے غافل ہو سکتے ہیں, ہو سکتے ہیں, لیکن شیطان تم سے غافل نہیں ہے. اس بنا پر اس کے کاٹ کے لیے, اس سے بچاؤ کے لیے ہم کو کوشش بھی کرنا چاہیے اور دعا بھی کرنا چاہیے, اس کی تدبیر بھی پوچھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے بندے اب بھی موجود ہیں کہ تدبیر اس کی بدلا سکتے ہیں. اس بنا پر اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں اس رمضان مبارک کے برکت سے ہماری اصلاح ہو جائے. تقوا کا تقوا صرف سنیں گے کہ تقوا تقوا کہا جائے. تقوا مانے جلائیں گے امتثال الاوامر و اجتناب النواہی. یہ تقوا, تمام عوامی کا امتثال کرنا اور تمام نواہی سے بچنا, یہ ہے تقوا. تقوا کا ایک درجہ, تقوا کا پہلا درجہ ہی کفر سے بچ جائے, ہے کہ نہیں؟ کبھی متقی ہو جائے گا نہیں, اول درجے کا نہیں ہوگا. درجہ اولا دوسرے اعتبار سے ہے, لیکن اگر اسے نماز پڑھنا شروع کر دیا فرائض کے, اب تقوی کا دوسرا درجہ مل گیا. نوافل بھی پڑھنے لگا ہو گیا, اپنے اخلاق درست کر لیا, اب یہ تقوی ہی کے سب فروع ہیں, تقوی ہی کے سب ہیں. اس بنا پر ہم کو آپ کو رمضان میں سوچنا چاہیے. میں پہلا مخاطب ہوں, اپنے کہتا ہوں کہ پہلے رمضان میں کیا کیا, کہاں پہنچے تھے, اب آگے کیا ارادہ تمہارا؟ ویسے رہنے کا ارادہ ہے کہ کچھ بڑھنے کا بھی ارادہ ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو یہ فکر پیدا کر دے. اللہ تعالیٰ ضرور اس فکر کی برکت سے ہماری اصلاح فرما دے گا.
اور اللہ تعالیٰ اپنی رضا سے اپنی خوشنودی سے ہم سب کو مشرف فرمائے گا انشاءاللہ العزیز. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. دعا شریفہ کی دعا میں کلیے تھوڑی بات. اللہم صل علی رسول نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صل علی رسول ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسرك خير هذا الشهر وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللہ تعالیٰ رمضان شریف کی برکت سے، قرآن پاک کی برکت سے، یا ہمارے قرآن سننے کی برکت سے، ہمارے روزہ رکھنے کی برکت سے ہماری سب کی اصلاح فرما دے اور اپنے مرضی کے مطابق ہم کو بنا دے. ہمارے دل کو بھی اپنے مرضی کے مطابق، ہمارے تمام اعضاء کو اپنے مرضی کے مطابق، اور اللہ تعالیٰ کیا ہم کو سرخرو فرمائے اور صلاح و تقویٰ سے مشرف فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین.